ان میں خاص طور پر تعزیہ داری، تعزیوں کا نکالنا 10 محرم کو، اور اسی طرح کھانوں کا اہتمام کرنا، بڑی تعداد میں کھانے بنا کر غربا میں تقسیم کرنا، اور اسی تعلق سے اور دوسری چیزیں بھی ہیں۔ ہم آپ کو دعوت غور و فکر دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کے چچا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا دردناک واقعہ غزوہ احد میں پیش آیا، جو شوال کے مہینے میں ہوا تھا۔ شوال کا مہینہ مسلمانوں کے معاشرے میں بڑی خوشی اور مسرت کا مہینہ مانا جاتا ہے، اور اکثر و بیشتر شادیاں شوال کے مہینے میں ہوتی ہیں، لیکن کوئی بھی شخص شوال کے مہینے کو غم کا مہینہ قرار نہیں دیتا، جبکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے چچا تھے اور اسلام کی بڑی خدمت انہوں نے کی، ان کی دردناک شہادت کا واقعہ پیش آیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد کبھی بھی کسی دن یا تاریخ میں، یا اسی تاریخ میں جس تاریخ میں، جس مہینے میں ان کی شہادت کا واقعہ پیش آیا تھا، کسی طرح کا کوئی تعزیہ نہیں نکالا، کوئی جلوس نہیں نکالا، کوئی ماتمی مجلس منعقد نہیں کی۔ ہمارے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آئیڈیل ہے، نمونہ ہے، اور اسی کی پیروی میں ہمارے لیے نجات اور کامیابی و کامرانی ہے۔ ہمیں اسی طرح تمام غم اور علم کے لمحات کو گزارنا چاہیے جس طرح ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے۔ آپ کی حیات طیبہ سے ہمیں سبق ملتا ہے، درس ملتا ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔